अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज से तकरीबन 2000 साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को यहूदी कौम यानी बनी इसराइल की हिदायत के लिए भेजा। आपकी विलादत से लेकर मुर्दे को जिंदा करने, मट्टी के परिंदे बनाकर उनको जिंदा करने, अंधों और कोढ़ के मरीजों को शिफा देना, ये वो सब मौजूद थे जो आपके पैगंबर होने के सबूत थे। और उस वक्त बनी इसराइल की कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को बदल कर बिल्कुल भुला चुकी थी। यहाँ तक कि जादू सीखना, तौहम परस्ती और सूद के कारोबार आम हो चुके थे। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनको आईना दिखाया और लोगों पर उनकी असलियत को वाज़ेह करके अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम इंजील की सूरत में उन तक पहुंचाया, तो यहूदी आलिम अपनी कुर्सी, दौलत और रुतबे को खतरे में देखकर आपकी जान के दुश्मन हो गए। उन्हें नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक बाप के बगैर पैदा होने वाला नाजायज बच्चा, दज्जाल या फिर कज़्ज़ाब कहना शुरू कर दिया। उस वक्त फलस्तीन की सरजमीन पर रोमी बादशाह की हुकूमत थी जो कि बुत परस्त था और उस जमाने में रोमी सुपर पावर का दर्जा रखते थे। यहूदियों ने साजिश से बादशाह रोम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ करके ये फतवा दिया कि ये दज्जाल हैं और यूं उन्हें सूली पर लटकाने का हुक्म जारी किया गया। ईसा अलैहिस्सलाम का एक हवारी था जिसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उस वक्त की मौजूदा जगह की मुखबरी की थी। इसकी शक्ल को अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही की तरह का बना दिया गया, जिसे बाद में सूली पर लटकाया गया। ईसाईयत में दोस्तों एक श्राउड आर्टरीन नाम के कपड़े को बहुत ही मुकद्दस माना जाता है, क्योंकि उनका ये मानना है कि ये वो कपड़ा है जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वफात के बाद लपेटा गया और आसमानों पर जाने से पहले तकरीबन वो इस कपड़े में 40 दिन तक लिपटे रहे। और इस कपड़े पर न सिर्फ उनके जिस्म के बल्कि चेहरे के भी निशान वाज़ेह तौर पर मौजूद हैं। ये कपड़ा 3.7 फीट चौड़ा और 14.5 फीट लंबा है। ये कपड़ा न सिर्फ खून के धब्बों से भरा हुआ है बल्कि जो शख्स इसके अंदर मौजूद था उसके जिस्म के अलावा उसके चेहरे के निशान भी आज भी इस कपड़े पर नक्श हैं, जिसे आज की जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बआसानी देखा जा सकता है। हैरत अंगेज तौर पर जब इस कपड़े का मुआयना किया गया तो पता चला कि ये 30 से 40 साल की उम्र का कोई शख्स था, जिसके जिस्म पर न सिर्फ जख्म के निशान थे बल्कि इसे सूली पर हाथों के अंदर कील डालकर भी लटकाया गया था। इसके सर पर कांटों का ताज भी रखा गया था, जिसका पता चला उसके सर से आने वाले खून से। इस शख्स को तकरीबन 40 दिन तक उस कपड़े के अंदर रखा गया, जिसके बाद किसी लेजर जैसी एनर्जी के निकलने के निशान उसके कपड़े पर आज भी मौजूद हैं। कंप्यूटर ग्राफिक्स के मुताबिक रे डाउनलिंग नाम के एक शख्स ने पूरे 1 साल की मेहनत के बाद इस कपड़े का सैंपल लेकर जब उस शख्स के चेहरे और जिस्म का क्रीटो मॉडल तैयार किया तो वो कुछ ऐसा था जो ये दिखा रहा था कि उस वक्त वो शख्स किस कदर तकलीफ के अंदर मौजूद था और उसके जिस्म पर किस कदर जख्मों के निशानात मौजूद थे। बहुत से लोगों का यकीन है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ही चेहरा है जो कि उसके कपड़े पर नक्श हो गया, मगर दोस्तों दर हकीकत ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिंदा आसमानों पर उठा लिया और जिस शख्स को सूली पर चढ़ाया गया वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक हमशक्ल था। जिससे ये बुनियादी मसाइल खत्म हो जाते हैं कि जब ये जिस्म हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का था ही नहीं तो ये कपड़ा और ये चेहरा उनका भला कैसे हो सकता है। लेकिन फिर भी फर्ज करें हम मान भी जाएं कि ऐसा ही है कि अपनी मौत के 40 दिन के बाद भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक बार फिर से जिंदा होकर आसमानों पर तशरीफ ले गए, जहां पर फरिश्ते उनके मुंतज़िर थे। तो सवाल ये पैदा होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल और सूरत का जिक्र ना तो तौरात में मौजूद है और ना ही इंजील में और ना ही कुरान में। हाँ, अलबत्ता अहादीस मुबारका में ये मौजूद है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मेराज से वापसी पर आसमानों पर उनसे मुलाकात के बाद जब उनकी शक्ल और सूरत और जिसामत के मुताल्लिक बयान किया तो आपका कहना था कि वो घुंघरियाले और लंबे बालों वाले एक हसीन नौजवान थे और उनके बालों को देखकर ऐसा लगता था जैसे पानी के कतरे उस पर
موجود ہیں۔ اس لیے اگر ان کی کوئی اصل تصویر کسی کے پاس موجود ہے ہی نہیں، نہ ہی کوئی نشانی ہے، تو پھر کیسے یہ کنفرم ہوگا کہ یہ انہی کے چہرے کے نشان ہیں؟ اور اس کے علاوہ یہ کپڑے پر چہرے کے نشان بن کیسے گئے؟ اس کپڑے کو اتنا وقت تک کس نے اور کیوں محفوظ رکھا؟ اور یہ آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود کیسے ہے؟ یہ بات اس وقت بھی کنفرم ہو گئی کہ وہ اصلی نہیں ہے، بلکہ کسی شخص نے خود سے بیٹھ کر اسے تیار کیا ہے۔ جب اس کی کاربن ڈیٹنگ کی گئی تو پتہ چلا کہ یہ 12ویں صدی کا کپڑا ہے، جسے آج بھی کسی امیر شخص کی یاد میں محفوظ کیا گیا ہے۔ جبکہ اس شکل و صورت کو تیار کرنے والے کمپیوٹر گرافک ڈیزائنر رے ڈاؤنلنگ نے اس تصویر کو میوزیم میں لگا کر اور اسے بیچ کر پروفیٹیبل بزنس بنایا، جس سے یہ ثابت ہوا کہ لوگوں کے جذبات اور محبت کا ناجائز فائدہ اٹھا کر کسی نے جان بوجھ کر بزنس کرنے کے لیے اس صدیوں پرانے کپڑے کو پہلے اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا کہ یہ دیکھنے والوں کو بالکل حقیقت لگے، اور پھر اسے دنیا کے سامنے لایا جائے، تاکہ ایک طرف تو عیسائیت کا عقیدہ جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے سچ ثابت ہو جائے، اور جو کچھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے کلام یعنی قرآن پاک کے اندر ان کے بارے میں موجود ہے وہ سب کچھ، اور نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام تعلیمات اور وہ خود جھوٹے ثابت ہو جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پوری دنیا سے پروفٹ بھی کماتے رہیں۔ اور ظاہراً اس کپڑے کی حقیقت کو کنفرم کرنے کے لیے کوئی سورس تو موجود ہے نہیں، اس لیے جو لوگ سائنس اور ریسرچ سے دور ہیں بنا کوئی سوال کیے سب کچھ چپ چاپ مان کر یقین کر لیں گے۔ اور یوں یہ اب تک کا سب سے بڑا تاریخی فراڈ آج بھی موجود ہے، جو کہ اٹلی کے ایک چرچ میں ایک بلٹ پروف گلاس کے اندر رکھا ہوا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا زمانہ اگرچہ بہت مختصر تھا، مگر انہوں نے اس مختصر عرصے میں تعلیمات کے وہ نقوش چھوڑے ہیں جو کہ لوگوں کو ایک حق کا پیغام کچھ اس انداز میں سمجھاتے رہے کہ اسے ہمیشہ قیامت تک یاد رکھا جائے گا۔ مگر جو شخص ساری زندگی اپنی ہی عمر کو شرک سے روکتا رہا کہ اللہ کے سوا کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، لوگوں نے اس کو خدا بنا دیا۔ اسی کے متعلق قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے ساتھ ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پوچھیں گے، جس کا ذکر قرآن مجید کے اندر کچھ اس طرح سے بیان ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا کہ اے عیسیٰ علیہ السلام، کیا تو نے لوگوں سے یہ کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر مجھے اور میری ماں کو تم اپنا معبود بنا لو؟ وہ جواب دے دیں گے، اے اللہ، تیری ذات پاک ہے، مجھے جس بات کے کہنے کا حق نہیں تھا وہ میں کیسے کہتا؟ اگر میں نے ایسا کہا تو خوب اچھی طرح جانتا ہے، میرے دل کی باتیں تجھ پر بخوبی روشن ہیں، ہاں تیرے جی میں جو ہے وہ مجھ سے چھپا ہوا ہے، اے میرے رب، تو تمام غیب کی باتیں جانتا ہے۔ یعنی یہ تمام لوگ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اور تمام لوگوں کے سامنے ذلیل و رسوا ہوں گے، کیونکہ جو اللہ تعالی بنا ماں باپ کے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کر سکتا ہے تو اس کے لیے بنا باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ اور اللہ تبارک و تعالی نے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہو بہو الفاظ قرآن پاک میں نقل کیے ہیں، جو کہ اپنے لوگوں سے اس انداز سے کہا کرتے تھے کہ سورۃ المائدہ کے اندر ارشاد ہوتا ہے، بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جن کا یہ ماننا ہے کہ مسیح بن مریم علیہ السلام ہی اللہ ہے، حالانکہ خود مسیح نے اس سے یہ کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل، اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے۔ یقین مانو کہ جو شخص اللہ کے سوا شرک کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس پر قطعی جنت کو حرام کرتا ہے، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور گناہ گاروں کی مدد کرنے والا کوئی نہیں۔ افسوس ہے کہ موجودہ انجیل کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مشن کو اس وضاحت کے ساتھ بیان نہیں کیا گیا جس طرح قرآن مجید کے اندر پیش کیا گیا، کیونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انجیل کے اندر اپنی مرضی کے بدلاؤ کیے گئے، مگر پھر بھی یہاں پر جگہ جگہ ایسے حوالے آج بھی موجود ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو اپنی طرف نہیں بلکہ ایک اللہ کی طرف بلاتے تھے، جیسے کہ انجیل کے اندر بیان ہے، تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف
اسی کی عبادت کر۔ تیری بادشاہی آئے تیری مرضی، جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو۔ اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ اصل مسیح تھے، دجال کو جسے یہودی مسیحا کہہ کر دنیا کو دھوکہ دیتے رہیں گے اور قتل کر کے عیسائیت کو ختم کرنے ایک بار پھر سے دنیا میں تشریف لائیں گے، مگر نبی بن کر نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بن کر، اور ساری دنیا پر عدل و انصاف اور ایک اللہ کی حکومت کو قائم کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول دمشق میں ہوگا دوستو، بالکل اس وقت جب کہ نماز فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی، اور آپ اپنی دونوں ہتھیلیوں کو فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوئے امام مہدی علیہ السلام کے مصلے تک آئیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام انہیں دیکھیں گے تو پیچھے ہٹ جائیں گے اور ان سے امامت کے لیے کہیں گے، مگر آپ علیہ السلام امام مہدی کو حکم فرمائیں گے کہ نماز پڑھائیں، اور یوں حدیث مبارکہ کے الفاظ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امتی بن کر واپس آئیں گے، نہ کہ نبی، کیونکہ نبی کی موجودگی میں غیر نبی امامت نہیں کر سکتے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہاں، اگر آپ چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں موجود اس گھنٹی کے بٹن کو دبانا لازم یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔